अर्श से नूर है और रोशन जहान है, ये प्यारा रमजान है, हमारा रमजान है, ये प्यारा रमजान है हमारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से, उस पाक परवरदिगार के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन किराम, रमज़ान का तीसरा अशरा, दोज़ख से निजात का अशरा, अब कुछ दिनों का मेहमान है। ये माह मुबारक बस अब कुछ दिनों का मेहमान है। और नाज़रीन किराम, हमने पहले रोज़े से जब ये ट्रांसमिशन का आगाज़ किया तो कोशिश की कि कोई एक ऐसी चीज़ या ऐसा टॉपिक जिस पर गुफ्तगू की जाए जिससे मेरी ज़िंदगी में बेहतरी आए, जिससे आपकी ज़िंदगी में कुछ बेहतरी आ सके, और सिर्फ इस दुनिया में नहीं, उस जहान में जो असल हमारी ज़िंदगी जहाँ गुजरनी है वहाँ पर भी हमारे लिए कुछ बेहतर हो सके। नाज़रीन किराम, हम अशरफुल मखलूक़ात तो हैं लेकिन ख़ताकार हैं, गुनाहगार हैं। हमसे गलतियाँ होती हैं, बार बार होती हैं, लेकिन हम गलतियाँ करते हुए मुसलमान होने के नाते इस बात पर भरोसा भी रखते हैं कि अल्लाह के यहाँ जब हाजिर होंगे, दो आंसू टपकाएंगे, दिल से तौबा करेंगे तो हमारी बड़ी बड़ी गलतियां मुआफ़ कर दी जाएंगी। और ये जो भरोसा है उस ज़ात पर जिसके हाथ में इस तमाम जहान का जो पूरा सिस्टम है वो वहीं से चल रहा है। लेकिन हम जानते हैं कि हम एक इंसान होते हुए, एक बिल्कुल छोटी सी हमारी हैसियत है इस जहान में, लेकिन जब हम रोएंगे और गिड़गिड़ाएंगे तो शायद आंसू टपकने से भी पहले इतनी रहीम और रहमान है वो ज़ात कि हमारी मुआफ़ी कबूल हो जाएगी, हमारी तौबा कबूल हो जाएगी। लेकिन अगर नाज़रीन हम अपने आप को देखें, अपने इर्द गिर्द हम जैसे ही दूसरे इंसान जब कुछ भी गलत कर जाते हैं तो हमारे दिल में उनके लिए बुग़्ज़, हसद, कीना रहता है हमेशा हमेशा। हमारी अब एवरेज अगर कहें 80 साल, 70-80 साल की ज़िंदगी है, उसमें भी हम कितने लोगों के लिए दिल में एक बुराई या मैं कहूँगी हसद रख लेते हैं। मुआफ़ी नहीं देते हम कि फ़लाँ ने मुझे बुरा कह दिया, फ़लाँ ने मुझे फ़लाँ जगह पर इज़्ज़त नहीं दी, मुझे ज़्यादा प्रोटोकॉल नहीं मिला, मेरे घर वालों के बारे में ऐसी बात कह दी। कुछ चीज़ें जो हम सिर्फ गुमान करते हैं, परसेप्शन बना लेते हैं, उस पर भी हम अपने ही जैसे इंसानों को मुआफ़ नहीं करते। बल्कि जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि हम तो वो लोग हैं कि अगर हमारे अंडर 10-12 लोग ऑफिस में हैं, किसी के अंडर ज़्यादा लोग हैं, अगर किसी एम्प्लॉय से कोई गलती हो जाए तो हम कहते हैं दिस इज़ योर लास्ट चांस, लास्ट वार्निंग, इसके बाद तुम्हारी सॉरी को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। एक अच्छे खासे इंसान का हंसता बसता घर, उसका करियर तबाह हो जाता है, ख़राब हो जाता है, बिकॉज फला शख्स के अंदर, जो बॉस है, उसके अंदर ये ईगो है कि मैंने जब लास्ट वार्निंग दे दी तो इसने गलती दोहराई कैसे। तो नाज़रीन किराम, हम खुद ऐसे हैं, लेकिन जब परवरदिगार का और हमारा मामला आता है तो हम ऐसे हो जाते हैं कि बार बार गलतियां करते हुए, ये जानते हुए कि पिछली बार ये गलती जानबूझकर की थी और उस पर मुआफ़ी मांगी और मुआफ़ी कबूल हो गई होगी, अब दोबारा से तौबा कर लेंगे और तौबा कबूल हो जाएगी। वहाँ ये मामला है और यहाँ इंसानों के साथ ये मामला है। तो नाज़रीन किराम, एक आयत सूरह नूर की, उसका तर्जुमा आपके सामने रखूं, जिसमें कहा जाता है कि और उन्हें मुआफ़ करना और दरगुजर करना चाहिए। क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हें मुआफ़ कर दे? और अल्लाह बख्शने वाला, निहायत रहम वाला है। अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें मुआफ़ी मिले, तुम पर रहम हो, तुम्हारी बख्शिश की जाए, तो तुम जो तुम्हारे साथ के इंसान हैं उन्हें मुआफ़ करो और उनकी गलतियों को दरगुजर कर दो। तो आइए नाज़रीन कराम, इन ताक़रातों के सिलसिले में जो आगे बढ़ रहा है, एक ताक़रात गुजरी, इंशाअल्लाह एक और ताक़रात हमारी कल मुंतज़िर है। आइए कोशिश करते हैं कि हम मुआफ़ कर दें आसपास लोगों को और अपने दिल में जो उनके लिए बुग़्ज़ है, जो हमारे दिल में नाराज़गी है, उसको दिल से निकालें। ये मुश्किल काम ज़रूर है लेकिन नामुमकिन नहीं है। ट्रांसमिशन का बाकायदा आगाज़ करते हैं। और जब भी मैं गुजर रही होती हूँ मोहल्ले से, कभी नहीं हुआ कि इन दोनों का कोई मामला ना हो। सलाउद्दीन साहब और शगुफ्ता साहिबा, वालेकुम सलाम। क्या मसाइल हैं आप लोग का? कोई एक दिन तो हो सलाउद्दीन साहब जब आप लोग का कुछ इशू ना चल रहा हो। कल आप लोग बड़े खुश थे, आज आप लोग फिर मुंह इधर उधर करके बैठे हुए। देखिए राबिया बहन, आपने मुझे कहा था कि
حمیدہ کو معاف کر دو اور وس کو پازیب دے دو. میں نے اس کو معاف بھی کر دیا اور وس سے پازیب کا ذکر بھی نہیں کیا, لیکن وس نے نا کیا کیا آپ نے؟ اب شروع کیا, پورا بتا بھی دو. آپ وس سے پوچھیں کہ اس نے سحری میں مجھ سے کیا کہا تھا. کیا کہا آپ نے؟ کیا کہہ دیا, چھوٹی سی بات کا بتنگڑ. میں نے یہ کہا تھا رابعہ بیٹی ان سے کہ شادی کے بعد جو پہلی دعوت آپ کے گھر پہ ہوئی تھی, نہ وہ دعوت بھول سکتا ہوں اور نہ اس دعوت کے بدلے تمہارے ٹبر کو معاف کر سکتا. اچھا میں جا رہی ہوں, میں نے نہیں سننا ہے کچھ بھی. اچھا بتائیں تو کیا ہوا, بتائیں. ارے بھائی وہی ان کے پرانے ابا نے میرے لیے, پرانے ابا نے مطلب ان کے یہ لوگ اتنے اوپن مائنڈیڈ نہیں تھے. بہرحال بات یہ کہ انہوں نے میری دعوت کی, ہم دونوں وہاں گئے, ایک ڈش بنوائی. نیا داماد آیا, بڑا داماد آیا, 13 بچوں میں سب سے بڑی ہیں. تو میں وہاں گیا ہوں, ایک بریانی رکھی ہے, میٹھا تھا نہیں, کہنے لگے میٹھا نہیں کھانا, صحت کے لیے مضر ہوتا ہے. چلو اچھی لاجک ہے. 3 گھنٹے بیتوکی باتیں کرتے رہے, نہ چائے کا کپ نہ پانی کا گلاس, اور جاتے ہوئے جوتے غائب. وہ جوتا چھپائی کی ہوگی نا آپ کی, ہے نا, جوتا چھپائی کی رسم ہوتی ہے نا. وہ رسم تھی بیٹی, اور اس کی قیمت ہم نے اس زمانے میں 10,000 روپے. تو بہت پرانی بات ہے. کی ٹوٹل کاسٹنگ جو تھی وہ تقریباً 1113 روپے کچھ بن رہے تھے. دیکھو میرے جو میں تمہارے چھوٹے بہن بھائیوں کو 1-1 روپے ٹپ دی تھی, 13 روپے وہ ڈال رہا ہوں. تیرا بہن بھائی ہے. میرے اتنے پیارے ابا کی یہ باتیں کر رہے ہو, اتنا پیار کرتے تھے وہ, اور شادی پہ اتنی قیمتی گھڑی دی تھی, بھول گئے. ہاں, جس میں سیل بھی نہیں ڈلا ہوا تھا. اللہ اکبر. نکاح ہوتے ہی سیل ختم, 8:47. جب اس گھڑی کو دیکھتا ہوں مجھے یہ گھڑی یاد آتی. کیوں؟ بس کیا یہ کوئی تحفہ ہوتا ہے, دیتے ہی بند ہو گیا, کچھ دیر تو چلتا ہو. اللہ تمہیں معاف نہیں کرے گا. ایسی باتیں نہ کریں, آپ دونوں اچھے مزاج والے دونوں میاں بیوی ہیں, اور آج ہم معافی کی بات کر رہے ہیں, تو آپ بھی اپنے دل سے نکال دیں یہ ساری باتیں اور معاف کر دیں انہیں بھی, اور آپ کو بھی جو انہوں نے سحری میں کہا ہے آپ معاف کر دیں. ہمیشہ معاف کر دیتی ہوں. اب دیکھیں, اب ہم دونوں اکیلے ہیں, آپ پورے ایکسپریس مارکیٹ میں سب مجھے انکل انکل کہتے ہیں, تو اب جو ہیں انہی کو رلا دھلا کے منا کے زندگی نہیں تو رلائیں دھلائیں نہیں, ان کا خیال رکھیں. یہ بہت سارے مرد ہیں جو کہتے ہیں بھائی بیوی کو تنگ کرتا ہوں اور پھر مناتا ہوں تو مجھے بہت خوشی ہو جاتی ہے. یہ پلیز یہ کانسیپٹ ختم کر دیں, رلائیں مت. عورتیں جب روتی ہیں تبھی ان کا ویٹ لاس ہوتا ہے, توبہ. سے نہیں ہوتا. میں آگے جا رہی ہوں کہ میں مزید ان کی باتیں برداشت نہیں کر سکتی. آج ناظرین کرام, آپ سب جانتے ہیں کہ ہمارا جو پروگرام سٹارٹ ہوتا ہے, ٹرانسمیشن کا آغاز ہوتا ہے, اس کے فوراً بعد ہم کلام کی جانب جاتے ہیں. اور آج میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں کیونکہ جو نوجوان آج کلام پیش کرنے کے لیے آئے ہیں, کہا جاتا ہے نا کہ آپ کو ضرورت نہیں ہوتی کہ آپ کوئی بہت طویل سٹرگل کریں, ایک آپ سوچ لیں کہ میں نے فلاں کریئر میں جانا ہے, فلاں کام کرنا ہے. کبھی کبھی قسمت آپ پر اتنی مہربان ہوتی ہے اور لوگوں کے دل میں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جگہ بناتے ہیں. اسید زاہد آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہ وہ نوجوان ہیں جنہوں نے ایک کلام پڑھا اپنے چند دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر, اور وہ کلام اتنا زیادہ فیمس ہو گیا اینڈ ان کامن لینگویج وائرل ہو گیا. اللہ ہو, آپ نے کلام پڑھا تھا اسید. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رمضان مبارک. اب تو ہم آخری عشرے میں ہیں, آپ سے بہت لیٹ ملاقات ہو رہی ہے. تو سید کو آج ہم نے یہاں پر اس لیے بلایا کیونکہ آپ سب کی فرمائش بھی تھی, اور میں چاہتی ہوں کہ وہ کلام جو اتنا وائرل ہوا, لوگوں نے اتنا پسند کیا, اتنی محبت اس کے لیے پہنچائی. میری پچھلی رمضان ٹرانسمیشن کے وقت وہ وائرل ہوا تھا, میں نے انہیں بلوایا تھا جب میں پی ٹی وی پر ٹرانسمیشن کر رہی تھی, اور آج دوبارہ آپ کو زحمت دی ہے. بسم اللہ کیجئے. جتنی میں ناظرین ہیں میں ان سے درخواست کروں گی کہ گھروں میں درود شریف ضرور پڑھ لیں. درود و سلام سے کلام کا آغاز ہوتا ہے تو برکتیں اور زیادہ بڑھ جاتی ہیں, اور جب دعا کریں تو ہمیں بھی اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے. بسم اللہ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفراته ہے نور سحر چہرے سے تیرے, اور شب کی رونق زلفوں سے. اللہ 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 اللہ
ذو الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته نعمت کا خزینہ ہے مولا گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمامی امت کے اور رہنما ہے شریعت کے اللہ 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 لا الہ الا اللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. میری دعا ہے اسید کہ اللہ آپ کی آواز کی ہمیشہ حفاظت کرے. بہت ہی خوبصورت آواز ہے اور دل سے پڑھتے ہیں تو اس کے اندر جو ایک میں کہتی ہوں جذبہ پیدا ہو جاتا ہے, جو ایک سکون پیدا ہوتا ہے کلام کا, وہ اسید کی آواز کے ساتھ اور زیادہ ہو جاتا ہے. ایک بریک پر جا رہے ہیں ناظرین کرام. جب بریک سے واپس آئیں گے تو آپ سب جانتے ہیں شیف سمیہ کی کچن کی جانب بڑھیں گے. ڈالڈا کچن ماسٹر میں کل ہم نے ریسٹ دیا تھا اپنی تمام جو کنٹیسٹنٹس ہیں, لیکن آج ان کے لیے بہت ہے سخت مقابلہ. 3 ٹاپ فائنلسٹ ہمیں مل گئی ہیں, تو دیکھتے ہیں کہ آج ان 3 ٹاپ فائنلسٹ ہیرا جعفری, فائزہ اور ضیاء کس مرحلے سے گزرتی ہیں, کن مشکل مراحل سے گزرتی ہیں. آج کے بعد آج سے وہ وقت شروع ہو رہا ہے اور بابر انکل ہوں گے, بچے پارٹی ہوگا, سب کچھ اس خوبصورت ٹرانسمیشن میں. اور آج میری بہت پسندیدہ سیلیبریٹی آنے والی ہے. آپ سب انہیں آلموسٹ ہر ڈرامے میں دیکھتے ہیں کیونکہ انہیں پسند اتنا کیا جاتا ہے. آج ان سے خوب گپ شپ ہوگی. گیس کریں کون سی سیلیبریٹی آ رہی ہیں آج میرے شو میں ایک بریک کے بعد.